अस्सलाम वालेकुम, जय जी में खुश आमदीद। अच्छा जी, आज मैं आपको मसलन इसको क्या कहते हैं कि कलेजी फेफड़ा वगैरह, ये बकरे का, ठीक है। ये देखिए माशाल्लाह। अच्छा, ये आज मैं आपको बनाने का तरीका बताऊंगी, इसको कैसे साफ़ करते हैं, क्योंकि बहुत सारे मैंने देखे हैं जो कि इसको बाहर से बनवा के लेके आते हैं और उसके अंदर इतना वो गंद बना के देते हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। क्योंकि मेरा मकसद है घर की अच्छी चीज़ें आपको बताना, तो घर की अच्छी साफ़ सुथरी चीज़ें मैं बताऊंगी। मैं एक एक चीज़ जो मेरे लिए मुझे ज़रूरी लगती है इन्फॉर्मेशन देना, वो मैं अपनी बहनों के साथ ज़रूर भी शेयर करना चाहती हूँ। जब आप बाहर से जो इसको बनवाते हैं ना, तो मैं आपको बताऊँ वो अंदर ये चीज़ें काट देते हैं। ये देखिए, जो कि चीज़ें खाने वाली नहीं होती। मैं आपको बताती हूँ इसको साफ़ करने का तरीका क्या है। अच्छा, सबसे पहले आप तो अपने रफ़ कपड़े पहन लें, क्योंकि जब आप गोश्त बनाती हैं आपको चाहिए आप रफ़ कपड़े पहन लें। और अगर आपने मसलन जैसे कि मैंने अंगूठी पहनी हो या रिंग वगैरह, आप उतार लें, क्योंकि अगर आप इसके साथ करेंगे तो ये चीज़ों के साथ इसमें बहुत गंदी स्मेल पैदा हो जाती है, इसलिए आप इन चीज़ों को उतार लें। अच्छा जी, ये देखिए शॉपर से निकाल के आपने सबसे पहला काम करना है कि आपने खुले पानी के साथ इसको वॉश करना है, ठीक है, ताकि इसके ऊपर जो भी वहाँ से डस्ट वगैरह या जो भी ये लगा होता है ये अच्छे से उतर जाए। जब हम इसको काटते हैं तो इसके अंदर जब हम कटिंग करते हैं वो अंदर जो नरम हिस्सा होता है उसके अंदर कोई चीज़ ना जाए, जैम्स वगैरह, क्योंकि कोरोना वगैरह भी आया हुआ है। इसलिए हर चीज़ की एहतियात किया करें, घर में साफ़ सुथरी चीज़ बनाया करें। देखें, आप अच्छे से इसको वॉश कर लेने के बाद आपने इसकी कटिंग कैसे करनी है मैं बताती हूँ। इसमें से फजूल जो पार्ट होते हैं वो साथ में काट के देते हैं, तो इसलिए आप कोशिश किया कि घर में ला के इसको बनाएं ताकि आप साफ़ सुथरी चीज़ खाएं। आप मेरी ज़रा हेल्प करेंगे, आप पकड़ें ज़रा। ये देखें, इसमें इतनी फजूल चीज़ होती है जो वो हमें वहाँ काट देते हैं। ये देखें, ये दिल को आप ज़रा पकड़ें। क्योंकि बाहर उनको तो बस बेचना होता है, वो हमारी ये तो नहीं ख्याल करेंगे कि हम इनको अच्छा सा साफ़ सुथरा करके दें। इसलिए गदले पानी में ये पड़े होते हैं जिसके अंदर अल्लाह जाने वो क्या क्या चीज़ें होती हैं, उसी के अंदर ये डिप किए होते हैं और उसी में ये काट के हमें दे देते हैं। ये बहुत गलत बात है। तो आप जब भी मंगवाएं इसको आप पूरा मंगवाया करें, घर आते इसको पहले अच्छे से वॉश किया करें, उसके बाद आप इसको काटा करें। और ये देखें, इसके अंदर ये फजूल सी चीज़ें होती हैं जो कि हमें हर कोई वहाँ से दुकानदार नहीं काट के देता। ये देखिए, ये इसके पार्ट देखें, ये बिल्कुल अब मैंने फ्रेश निकाल ली है। ये देखें, ये बताएं जरा। घर में वैसे भी साफ़ सुथरी चीज़ करने का अपना ही मज़ा है। और ये देखें, ये इसके ऊपर से जो ये इस तरह आप खींच के उतारें इसका। अच्छा, ये देखिए, ये सांस की नाली है। बाज़ लोग तो इसको लाइक नहीं करते, हमारे घर में भी ऐसे हैं जिसको नहीं भी लाइक करते, नहीं, या तो इसको फेंक दिया जाता है, लेकिन बाज़ को अच्छी भी लगती है, जैसे कि मुझे पसंद है इसकी ये बोटी। तो इसलिए इसको अच्छे से साफ़ कर लें। इस तरह ये देखें, इस तरह वो हमें बिल्कुल भी साफ़ करके नहीं देंगे। इसके ऊपर इतनी ज़्यादा जिल्बन लगी होती है जो कि मैंने आपके सामने की उतारी है, वो इसकी ऐसे ही कटिंग कर देते हैं, साथ ही होती है वो बोटी की। और एक एक बोटी पकड़ के साफ़ करना बहुत ही मुश्किल होता है। इसलिए आप घर में लाएँ, घर में जो भी ख़वातीन होती हैं उनको चाहिए वो घर में साफ़ सुथरा करें। ये देखिए, मैंने सारी साफ़ कर ली, इसके ऊपर से वो जिल्बन सी गंदली सी सारी साफ़ करके मैंने इसकी बोटियाँ की हैं। और ये देखिए, दिल है, दिल के ये कान उतार लिए जाते हैं और यहाँ पर टक लगाया जाता है। अभी बोटी बनाती हूँ मैं इसकी। ये ज़रा पकड़ें, इसको सही साफ करें। आपने ज़रूर भी अपने कपड़े जो है अपने रफ़ कपड़े पहन लें जब भी गोश्त वगैरह बनाएं।
اپنے آپ نے اگر مثلا بینگلز پہنی ہوئی ہیں یا رنگز وغیرہ پہنی ہوئی ہیں، آپ اپنی چیزیں ہاتھوں سے اتار لیں، کیونکہ بہت گندی سی اسمیل پیدا ہو جاتی ہے، پھر اچھی بات نہیں ہوتی. یا ایپرن یوز کیا کریں جب بھی کچن میں کوئی کام کریں. اچھا یہ پکڑے ذرا. اچھا میں ایک کچھ اور انفارمیشن دے دوں. یہ جو کلیجی ہوتی ہے یہ آئرن سے بھرپور ہوتی ہے. کلیجی کا استعمال ضرور بھی کرنا چاہیے. اور یہ جو پھیپھڑا ہے نا، یہ ویسے بھی بکرے کا ہے، اور جو دودھ پلانے والی مائیں ہیں نا، ان کے لیے تو یہ بہت بیسٹ چیز ہوتی ہے. تو مجھے جو انفارمیشن ہوتی ہے میری کوشش ہوتی ہے میں آپ تک پہنچاؤں. تو اچھی بات ہے، یہ کلیجی کا بھی استعمال کیا کریں. اور پھیپھڑا جو ہے دودھ پلانے والی ماؤں کے لیے بہت ہی بیسٹ چیز ہے. تو یہ ضرور بھی آپ ان کو کھلایا کریں، کھایا کریں، اچھی چیز ہے. یہ دیکھیں اس طرح باہر کوئی بھی نہیں اتار کے آپ کو دے گا. ٹھیک ہے، آپ دیکھ رہے ہیں میں نے کتنا گند نکالا ہے، وہ بالکل بھی نہیں نکالتے اس طرح. صاف ستھرا کھانا کھایا کریں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، کھانے کو بالکل بھی نارمل نہ لیا کریں. کھانا ہی ہماری صحت ہے، اور کھانے کا اچھا بنانا، صاف ستھرا بنانا یہ گھر کے خواتینوں کا ہی کام ہوتا ہے. تو اس لیے آپ کوشش کیا کریں بازار سے آپ ایسے ہی منگوائیں. تو یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کلیجی میں آئرن ہے، یہ ضرور اپنے بچوں کو کھلایا کریں، خود بھی کھایا کریں. اور یہ پھیپھڑا بھی کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ دودھ پلانے والی ماؤں کے لیے بہت بیسٹ چیز ہے. اچھا آپ دیکھیں، آپ یہ دیکھیں میں نے اس کو ابھی میں نے صرف اس کو بنایا ہے، کتنا صاف ستھرا لگنا شروع ہو گیا. اگر آپ بازار سے لیں گے تو یہ دیکھیں یہ جو گند ہے نا، آپ اس کے دیکھ لینا یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ ہوں گی لگی ہوئی، اور یہ ساری چیزیں ہم ساتھ ہی کھا جاتے ہیں، جو کہ بالکل بھی اچھی نہیں ہے صحت کے لیے. تو اس لیے صاف ستھرا آپ کو گھر لا کے بنانے کا بتانے کا مقصد یہ تھا میرا، کہ آپ کو پتہ چلے کہ باہر کی کٹنگ سے ہم بہت زیادہ مثلا بری گندی چیزیں بھی ساتھ ہی کھا پی جاتے ہیں. تو اس لیے گھر میں بنائیں صاف ستھرا. ٹھیک ہے، آپ اس کو ایک بار پھر واش کریں. اچھی طرح اس کو ایک بار پھر واش کر لیں، اور پھر اس کے پیس بنا لیں چھوٹے چھوٹے. اور یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں اب میں اس کے پیس بنانے لگی ہوں چھوٹے چھوٹے. اس کو ذرا تھوڑا ہیلپ کر دیں. یہ دیکھیں آپ نے زیادہ پکڑے، میں چھوٹے والا کروں گی. دیکھیں آپ اس طرح اس کے پیس بنائیں. اور جب بھی آپ لائیں اس کو فریش لائیں، فریش لا کے آپ اس دن پکا کے کھائیں تو ماشاءاللہ یہ بہت مزے کی بھی بنتی ہے. اس کا میتھڈ پکانے کا میں بتاؤں گی، بہت مزے کا بنتا ہے. یہ بھون کے کھائیں، اس کی سیخیں بھی بڑی مزے کی بنتی ہیں، اور یہ پکتا بھی بڑا مزے کا ہے. تو میں بتاؤں گی کہ اس کا اچھا سا مسالہ اور اس کی اسمیل ختم کرنے کے لیے کیا استعمال کیا جاتا ہے، وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو سب بتاؤں گی. اور ضرور کلیجی استعمال کیا کریں، یہ اس میں بہت آئرن ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں. اور ماشاءاللہ دیکھیں اس کو واش کرنے سے اس کی اسمیل بہت کم ہو گئی ہے. گھر کے بنائی ہوئی چیز یہی فائدہ ہوتا ہے کہ آنکھوں کے سامنے پتہ ہوتا ہے ہم نے صاف ستھرا کام کیا ہے. اگر کوئی آپ اکیلی ہیں، آپ کے پاس کوئی دوسرا اویلیبل نہیں ہے تو آپ بنا سکتی ہیں، اکیلی بھی کر سکتے ہیں. یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں. صاف ستھری سرف لیں، آپ کا صاف ہونا چاہیے. یہ دیکھیں آپ صاف ستھرے کے اوپر بھی ایسے کر کے آپ بنا سکتی ہیں. یہ کوئی مشکل کام نہیں کہ آپ دو ہوں پھر ہی ہے، نہیں. اگر آپ گھر میں اکیلی ہیں تو یہ دیکھیں میں نے پیس کاٹ لی ہے. آپ کی مجھے ضرورت نہیں. یہ دیکھیں کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے. شوہر نہیں آ رہے کوئی بات نہیں ہے، گھر میں کوئی نہیں ساتھ دے رہا کوئی بات نہیں ہے. ہمیں اپنے گھر والوں کی کیئر کرنی ہے. آپ دیکھیں، آپ کہیں نہیں بھائی ہم نے صاف ستھرا کھانا کھلانا ہے تو آپ خود بھی کر سکتی ہیں. اچھا یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا صاف ستھرا بن گیا. آپ نے پھر سے اس کو اچھے سے دھونا. ٹھیک ہے، اچھے سے واش کر کے اس کا پانی آپ نے اچھے سے خشک کرنے کے بعد اس کو پکانا ہے. تو یہ بہت اچھی میں نے آپ کو چیز بتائی ہے، آپ بھی اسی طرح کریں. انشاءاللہ آپ بھی صاف ستھرا کھانا اس طرح بنا کے کھایا کریں گے تو آپ کو زیادہ اچھا لگے گا. چلیں جی، اس کے ساتھ اجازت دیں. اللہ حافظ.